الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك؟ يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها أو كسبت في إيمانها خيرا وانتظروا إنا منتظرون. سورہ انعام کی آیت نمبر 158 ہے. اللہ رب العزت ارشاد فرما رہے ہیں، هل ينظرون، کیا وہ لوگ اس بات کا انتظار کر رہے ہیں؟ الا ان تأتیہم الملائکہ، کہ ان کے پاس فرشتے آئیں، او یأتی ربک، یا تیرا پروردگار آئے، او یأتی بعض آیات ربک، یا تیرے پروردگار کی بعض نشانیاں آئیں. یوم یأتی بعض آیات ربک، جس دن اللہ کی بعض نشانیاں آئیں گی، لا ينفع نفسا ایمانها، تو کسی بھی نفس کو اس کے ایمان کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. لم تکن آمنت، جو اس وقت تک ایمان والا نہیں ہوگا. او کسبت فی ایمانها خیرا، یا جس نے اپنے ایمان کے اندر کوئی خیر کا کام نہیں کیا ہوگا. قل انتظروا، اے نبی آپ ان سے کہو کہ آپ انتظار کرو، تم لوگ انتظار کرو. انا منتظرون، اور میں بھی انتظار کرنے والوں میں سے ہوں. سورہ انعام کے اندر ابھی تک تمام کے تمام جو تشبیہات اور جو امثلہ بیان ہوئی ہیں وہ آخرت کے متعلق ہیں اور عقیدہ توحید کے متعلق ہیں، یا عقیدہ توحید عقیدہ رسالت کے متعلق ہیں. یہ تین موضوعات سورہ انعام کے اندر تھے. یہاں پر آخرت کا عنوان ہے اس آیت کے اندر، اور اس میں ایک دوسری قسم کا طرز اختیار کیا گیا ہے کہ تمہیں اتنی ساری نشانیاں دیکھنے کے بعد، قرآن کا معجزہ دیکھنے کے بعد، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ کے معجزات دیکھنے کے بعد، اب جب تم لوگ انکار کر رہے ہو تو اس انکار کی کیا وجہ ہے؟ شاید یہ وجہ ہے کہ تم لوگ انتظار کر رہے ہو کہ تمہارے اوپر موت کا فرشتہ آئے اور موت کا فرشتہ تمہاری روح کو قبض کرے، بس تمہیں شاید اس وقت کا انتظار ہے. او یأتی ربک، یا تمہیں قیامت کے دن کا انتظار ہے کہ جب قیامت کے دن کے اندر اللہ تعالیٰ خود تشریف لائیں گے. اس منظر کے حوالے سے میں کافی تفصیل عرض کر چکا ہوں. او یأتی بعض آیات ربک، یا تیرے رب کی بعض نشانیاں ایسی آ جائیں کہ تمہیں پتہ چل جائے کہ واقعی ایک دوسری دنیا موجود ہے. ان بعض نشانیوں کے بارے میں تفصیلات ہیں، میں اس تفصیل کا کچھ حصہ اللہ تعالیٰ خود بیان فرما رہے ہیں. یوم یأتی بعض آیات ربک، اس دن جس دن بعض نشانیاں آ جائیں گی، لا ينفع نفسا ایمانها ولم تكن آمنت من قبل، کہ تو اس دن کسی کو اپنے ایمان لانے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. او کسبت فی ایمانها خیرا، یا ایسا شخص کہ جس نے اپنے ایمان میں کوئی خیر کا کام نہیں کیا، اب اس کو خیر کا کام بھی فائدہ نہیں دے گا. اس کا مطلب یہ ہے کہ جب قیامت آنے سے کچھ عرصہ پہلے اللہ کی نشانیاں واضح ہونا شروع ہو جائیں گی، ابھی تک تو ایسی نشانیاں ہیں کہ جو اجمالاً ہیں مشابہ ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے قریب اتنی اتنی اونچی عمارتیں ہوں گی کہ مکہ کے پہاڑ بھی ان عمارتوں سے چھوٹے ہو جائیں گے. تو آج مکہ کے پہاڑ ان عمارتوں سے چھوٹے ہیں جو مکہ میں قائم ہیں، آپ حضرات بہتر جانتے ہیں. اس طرح آپ نے فرمایا کہ مکہ کی وادی کے پیڑ میں راستے نکل آئیں گے، چنانچہ آج آپ مکہ میں داخل ہو نہیں سکتے جب تک آپ دو تین سرنگوں میں سے نہ گزریں. ایسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ ایسی نشانیاں فرمائی ہیں کہ جن کی تعبیرات تھوڑی مختلف ہو کے سامنے آ رہی ہیں، لیکن آگے چل کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیان کردہ ایسی نشانیاں بھی آئیں گی. حالانکہ یہ بھی بالکل واضح نشانیاں ہیں، لیکن دابۃ الارض ایک جانور ہے، وہ جانور آئے گا.
یہ ایسی نشانیاں ہیں جو کہ بالکل واضح ہیں، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر نزول یہ بالکل واضح ہیں. لیکن آگے چل کے کچھ نشانیاں ایسی ہیں جن کی نشاندہی نہیں کی گئی کہ یہی وہ نشانیاں ہیں جس کے بعد توبہ کا دروازہ بند ہو جائے گا، جس کے بعد ایمان لانا بند ہو جائے گا، جس کے بعد کوئی شخص جس نے کار خیر نہیں کیا اس کا کار خیر کرنا بند ہو جائے گا. تقریباً بہت سے محدثین مفسرین نے بیان کیا ہے، وہ نشانی ہے کہ جب سورج مغرب کی طرف سے نکلے گا، اب اس نشانی کے بعد کسی کی توبہ قبول نہیں ہوگی، اسی کے ساتھ توبہ کا دروازہ بند ہو جائے گا. لیکن یہ بھی ایک اندازہ ہے، ورنہ قرآن مجید میں اس کی تصریح نہیں ہے. حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بیان فرمایا ہے کہ جب سورج مغرب سے نکل آئے گا اس کے بعد کسی کا ایمان معتبر نہیں ہوگا. جو سارے کفار دنیا میں موجود ہیں وہ سارے کے سارے سجدے میں گر جائیں گے اور توبہ کرنے لگیں گے. ویسا منظر ہوگا اور ایسے معاملات ہوں گے کہ ہر ایک کو واضح ہو جائے گا کہ اب کفر معتبر نہیں ہے، اور ایمان کا واضح ہونا سب کے اوپر بالکل واضح ہو جائے گا. خدا جانے وہ کیسا منظر ہوگا اور کیا معاملات ہوں گے، اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. لیکن ایک چیز جو ہر ایک کے ساتھ ہونی ہے، میں بھی عرض کرتا ہوں، تو اس وقت کسی کا ایمان معتبر نہیں ہوگا. تو یہ ایک اور روایت میں آیا ہے کہ جب سورج مغرب کی طرف سے طلوع ہو جائے گا تو اس وقت معاملہ یہ ہوگا کہ اس کے بعد 120 برس تک دنیا قائم رہے گی اور اس کے بعد قیامت آ جائے گی. خیر یہ بھی ایک روایت ہے، لیکن اب آپ دیکھیں کہ شمسی نظام کیا ہے، اور اس کے اندر سورج مغرب طرف کی طرف سے طلوع ہونا، اس کا کیسا سسٹم ہوگا، کیسے معاملات ہوں گے، اللہ ہی اس کو بہتر جانتے ہیں. لیکن معاملہ شریعت کا جو ہے وہ یہ ہے کہ جب سورج الٹی طرف سے نکلنا شروع ہو جائے گا تو اس کے بعد کسی کی توبہ قبول نہیں. یہ ایک بات ہے، وہ جو لوگ اس وقت موجود ہوں گے ان کا معاملہ. لیکن ہر آدمی کے ساتھ یہ معاملہ دنیا میں ضرور ہوتا ہے کہ جب اس کی موت کا وقت قریب آتا ہے تو اس وقت اس کے سامنے آنکھوں سے سارے پردے ہٹ جاتے ہیں، اس کو یہ آسمان کی حدود بھی نظر نہیں آتی. اب وہ بغیر کسی حدود کے دیکھنا شروع ہو جاتا ہے. اب اس کو دیواروں کے پار بھی دکھائی دیتا ہے، اور اب اس کو غیبی چیزیں بھی نظر آنا شروع ہو جاتی ہیں کہ جو اللہ نے ہماری آنکھوں کے سامنے سے چھپائی ہوئی ہیں. دیکھیں، آنکھ میں کوئی چیز پڑ جاتی ہے تو انسان کو محسوس ہوتا ہے، لیکن اسی آنکھوں کے ذریعے سے پوری رات اگر گناہ کرتا ہے تو آنکھ میں کوئی بھاری پن نہیں محسوس ہوتا، لیکن حالانکہ روح زخمی ہو چکی ہے، روح میں زہر اتر چکا ہے، اور ایمان کا بیڑا گل ہو چکا ہے کہ یہ ایمان اس کا تباہ ہونے کے قریب ہے، کہ آنکھ کے ذریعے سے زہر اندر اتر چکا ہے، زہر روح کو تباہ کر چکا ہے. لیکن اللہ نے یہاں پر روکا ہوا ہے، ہمیں روح کے نقصان کا پتہ نہیں چلتا، روح کے نفع کا پتہ نہیں چلتا. بس ایک اطمینان کی کیفیت ہے، ایک ایمان کی کیفیت ہے، اس میں کمی ہوتی ہے یا زیادتی ہوتی ہے، ہلکا سا اندازہ ہوتا ہے، ورنہ کسی کو پتہ نہیں چلتا کہ اندر کی روح زخمی ہے یا اندر کی روح ٹھیک ہے. لیکن جسم ایسی چیز ہے کہ اگر ایک سوئی بھی لگائیں گے تو پتہ چل جائے گا کہ جسم یہاں سے زخمی ہے، جسم کو یہاں سے تکلیف ہے. لیکن جیسے ہی وہ وقت آتا ہے تو انسان کو اپنے روح کی بیماری کا پتہ چلنا شروع ہو جاتا ہے. تو یہ بھی وہ وقت ہوتا ہے جس پر کسی کا ایمان اور کسی کی توبہ معتبر نہیں ہوتی، کہ وہ دیکھنے کے بعد توبہ کر رہا ہے. چنانچہ اسی وجہ سے یہ فرعون نے جب یہ سارے مناظر دیکھ لیے مرنے سے پہلے، ڈوبنے لگا تھا، تو اس نے کہا آمنتو برب موسیٰ و ہارون، میں موسیٰ و ہارون کے رب کے اوپر ایمان لے کر آتا ہوں. تو اللہ نے فرمایا یہ ایمان معتبر نہیں ہے کہ جو تمام نشانیاں دیکھنے کے بعد ہو. تو یہ نشانیاں میرے سمیت ہر ایک پر کھلیں گی. اللہ یہ نشانیاں کھلنے سے پہلے ہم سب کو ایمان کی دولت سے نوازے رکھیں. لا ينفع نفسا ایمانها لم تكن آمنت من قبل او کسبت فی ایمانها خیرا. تو اس کے اندر یہ بات ہے، اور
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا جا رہا ہے کہ آپ ان سے کہیں کہ یہ وقت یا وہ وقت سورج مغرب سے نکلنے کا وقت جب تک آئے گا وہ تو آئے گا، قل انتظروا تم بھی انتظار کرو، میں بھی انتظار کرتا ہوں، جیسے دوسری چیزیں ہوتی ہیں ایسے یہ وقت بھی ہر آدمی پر ضرور بضرور آنا ہے، لہذا انتظار کرو پھر دیکھنا کیا معاملہ ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سمجھنے کی